अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जाने। إن أولياءه إلا المتقون فلتلك الله مولاه العظيم بلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لنا الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين زبانا آخذا قدرة كلام الباكر خالص زبانا آخذا قدرة كلام الباكر خالص قلم را آپ جا یارا قدم در بس دورانا ہزار بار بسوریم دہن مشکو خدا ہنوک نامے بسن کمار دے لفیس کرو مدا احلی نبل پتا فریس علا من ہی علا میں گدا ہوں اپنے کریم کا فردین پارا جانا میں گدا ہوں اپنے رسول کا فردین پارا جانا ہزارہ حمدیں اور ثنائیں اس ذات باری تعالیٰ کے لیے جس نے ہمیں نو انسانی میں تخلیق فرمایا بھی بنا صلاۃ و سلام اس پیارے محبوب کریم علیہ الصلاۃ والسلام جنہوں نے ہم جیسے گناہگاروں کو اپنی امت میں شمولیت کا شرف بخشا میرے واجب الاحترام صد کرام مخدوم و محترم خواجگان کے منتخب شدہ جو آپ کے سامنے جلوہ فروز یہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے علم ظاہری اور باطنی سے خواجگان نے ان کو ایسا نواز دیا ہے بخدا مشاہدے کی بنا پر بھی عقیدت کی بنا پر بھی اور حقائق کو سامنے رکھتے ہوئے مجھے قدرے ندامت محسوس ہو رہی ہے کہ ان کے ہوتے ہوئے ان کے سامنے میں کوئی لفظ شاید کروں البتہ ان کے ارشاد کی تعمیل کرتے ہوئے میں اپنی علالت کو نظر انداز کرتے ہوئے حاضری لگانے کا یہ مجھے انہوں نے شرف بخشا ہے میں ان کا شکر گزار ہوں۔ حضرات گرامی میں آپ کے سامنے اس موضوع پر کیا کچھ عرض کر سکتا ہوں۔ قرآن پاک نے یہ مسئلہ واضح فرما دیا کہ اللہ کے ولی سچے ہوتے ہیں، متقی پرہیزگار ہوتے ہیں۔ سبحان اللہ، بے شک یہ سب سے بڑی بات ہے۔ ایک بات میں آپ کو یہ بھی عرض کر دوں، کلام مالکی مالک الکلام جس قدر متکلم کی اپنی ذات کا مقام ہوگا اسی قدر اس کی کلام کے اندر بھی کوئی اہمیت ہوتی ہے۔ ساری کائنات کے اندر سب سے بڑی معتبر کلام اور اصدق کلام ہے اللہ تعالیٰ جل وعلا کا کلام ہے، کیونکہ قرآن نے واضح کر دیا من اصدق من اللہ حدیثا، اللہ تعالیٰ سے بڑھ کر کوئی اور سچا ہو سکتا ہے؟ ہرگز نہیں۔ اور یہ میں آپ کو دلی مبارک دیتا ہوں کہ آپ اللہ والوں کے دامنگیر اور ان کی غلامی کا توق اپنے گلے میں ڈالا ہوا ہے، جس کی وجہ سے بحمدِ ہی تعالی اولیاء کرام کے غلاموں کی زبان سے یہ لفظ نہیں نکل سکتے کہ اللہ جھوٹ نہیں بول سکتا۔ اور مگر اس کے برعکس اغیاروں کی آپ کو کتابیں بھی مل سکتی ہیں، اغیاروں کے بیانات بھی مل سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نعوذ باللہ من ذالک
پرلو باشد کہ جھوٹ بولنا اللہ کی شرک ہے. ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ ہم تو ولی کو جھوٹا کہنے کی جسارت نہیں کر سکتے. جو جھوٹا ہے وہ ولی نہیں, توجہ فرمائیں, جو جھوٹا ہے وہ ولی نہیں. اور ہم خدا کو جھوٹا کہہ کر خدا کیسے مانیں؟ صرف وجود کی بلکہ وجود لے گئے. حضرت کرامی, یہ بزرگان دین کا یہ فرمان ہے, سنیتا کہ بابا نند دیدا تو را دیدا وجود سے بڑا سنیتا. فرمایا کہ دیکھی اور سنی بات میں بڑا فرق ہوتا ہے. شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ کے دور میں چھٹی صدی میں کسی بادشاہ نے دعوت کی اور وہاں جناب علی شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ کی اتفاق سے پہنچے تو انہوں نے یہ شعر پیش کیا کہ سنیدا کہ بہت بانے جدیدا. اس کا دوسرا فکرا ہمیں چاہیے تو شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ فرمانے لگے تو راتیدا وجود سے بڑا سنیدا. تو نے دیکھ کر بات کہی ہے, دوسرے نے سن کر بات کہی ہے. سنیدا کہ بہت بانے جدیدا تو راتیدا وجود سے بڑا سنیدا. میرے محترم, میں کوئی اتنا فاضل نہیں, خدا گواہ ہے میں اس ذات باری تعالیٰ کو حقیقت کی بنا پر میں گواہ ہے. ان کی نالائق برداری کا صدقہ یہ چند کلمات کہنے کی اللہ تعالیٰ نے یہ توفیق بخشی, ورنہ منانم کے مدان میں اس قدر علیل اور بیمار تقریباً عرصے دراز سے چلا رہا ہوں. اور لاہور میں وہاں ایک چھوٹا سا مدرسہ ہے دوستوں کے تعاون سے جامعہ عزیزیہ کے نام سے وہ چل رہا ہے اور اس کے تمام تر فرائض میرے دل میں. میری حلالت کی بنا پر میرے پاس تقریباً یہ کے بعد دیگر تین پیر بھائی آئے ہیں کہ آپ نے تین پیر بھائی آئے کہ ہم نے دربار شریف کی حاضری دینی. میں نے تینوں کو یہ کہا کہ میری ہمت نہیں, میں اس قدر بیمار ہوں کہ مجھے خطرہ ہے کہ کہیں راستے میں دفن ہو جائے. اور کل تقریباً 2:30 بجے درود پاک پڑھتے ہیں. میں بچوں کو پڑھا رہا تھا, خدا میرے ذہن میں یہ بات آئی کہ خواجہ غریب نواز بابا جی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ میں اکثر و بیشتر ان کی غلامی کے فرائض کرم دیتا اپنے استعداد مطابق. تو خواجہ صاحب نے ایک دن یہ فرمایا کہ مولانا اشرف علی تھانوی کا مرید اور فرمانے لگے آپ کا پیر بھائی, یہ دونوں کا مکالمہ ہو گیا. وہ کہنے لگا میرا پیر بہت بڑی عظمت والا ہے. تو بابے جی نے فرمایا کہ آپ کے پیر بھائی نے ان کو کہا کہ تیرا پیر بھائی اشرف علی تھانوی میرے پیر کے پیشاب برابر بھی نہیں. تو یہ شکایت انہوں نے اشرف علی تھانوی صاحب کے مرید نے جا کر کے مولوی صاحب کو دی. مولوی اشرف علی تھانوی صاحب جوتا اتار کے کھڑے ہو گئے, کہنے کہ خدا کی قسم جو اس مرید کی تلاش ہے ہزاروں میں سے لاکھوں میں سے ایک ایسا مرید ہو تو وہی کافی. اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں.